मुकद्दसा मरियम रसूलों की मलका और मुकद्दस पालूस रसूल के साथ प्यार और अकीदत का गहरा तजर्बा किया। इसके साथ साथ जमात के कैरिज़म, मिशन और रायन को करीब से जाना और रूहानी बलोगत के मराहिल तय करते हुए सन 2016 में पहली अहदबंदी की। फिर जूनियरेट के चौथे साल में आप मज़हबी तालीम के लिए नैरोबी, कीनिया चली गईं, जहां आपने इल्म फ़लसफ़ा और इल्म इल्हायात की तालीम मुकम्मल की। 2024 में आपको पोलाइन रूहानियत की तजदीद के लिए रोम भेजा गया, जहां आपने पोलाइन कोर्सो, जिसको हम दूसरा नोविशेट भी कहते हैं, में हिस्सा लिया और जमात के कानून व ज़वाबित, जमात की तारीख़ और बानी और मावन बानिया की ज़िंदगी की तफसीलन स्टडी की और अभी हाल ही में वापस लौटी हैं। आए इस मुतबरक कुर्बानी में अपनी इस बहन के लिए दुआ करें कि खुदावंद इनकी अतिया हयात को कबूल फरमाए और इनको रसूली दलेरी, ताबेदारी और अपने रूह का मसा अता करे। अभी पाक मास का आगाज़ होने को है और सिस्टर्स सहबात इज़्ज़त माब बिशप बैनी मारियो ट्राविस और तमाम काहिनाना बरादरी के साथ जुलूस की सूरत में गिरजाघर में दाखिल होंगे। आए हम सब खड़े होकर दाखिले के गीत के साथ खुशी और शादमानी से आज के इस रूहानी जश्न और रूह परवर अक़दस कुर्बानी की रसूमात में शरीक हों।
ہم سب پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔
دعا کے لیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں۔ اے مہربان باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے مقامی کلیسیا میں دختران پولوس کے لیے سسٹر کومل حمید کو بلایا ہے۔ آج اپنی اس بندی کی دائمی وعدوں کے موقع پر انہیں پاک روح کی معموری عطا کر، تاکہ یہ اپنی جماعت میں اپنی خوبیوں کے ذریعے مقامی کلیسیا کے جذبہ، ایمان اور روحانی خوشی کے لیے مؤثر ثابت ہو۔ ہم یہ دعا مانگتے مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، جو تیرے ساتھ روح القدس کی وحدانیت میں خدا ہے اور ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے۔ تشریف رکھیں۔ آج کی پہلی تلاوت تکوین کی کتاب سے لی گئی ہے، جس میں ہم چناؤ اور برکت کے بارے میں سنیں گے۔ خدا نے ابراہیم کو بلایا کہ وہ اپنے وطن اور اپنے آباء و اجداد کو چھوڑے اور خدا کے بتائے ہوئے منصوبے پر چلے، تو خدا نہ صرف اسے برکت دے گا بلکہ جہان کے تمام قبیلے اس کے وسیلہ سے برکت پائیں گے۔ خدا اس برکت کے وعدے کو نسل در نسل پورا کرتا جو اس نے باپ ابراہیم سے کیا تھا۔ آج بھی خدا اپنے منصوبہ جات کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے لوگوں کو چنتا اور مخصوص کرتا ہے، اور یوں یہ چناؤ اور برکت کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے۔ آج کی پہلی تلاوت کا ورد کرنے کے لیے سسٹر کومل حمید کی بہن رخسانہ حمید آئیں گی۔ ہمارے لیے آج کی پہلی تلاوت تکوین کی کتاب، اس کا 12واں باب 1 سے 3 آیتیں مقدسہ۔ اور خدا نے ابراہیم سے کہا، تو اپنے وطن اور اپنے احبال کے درمیان سے بلکہ اپنے گھر سے روانہ ہو، اور خدا نے اس سرزمین اور اس سرزمین میں چل جو میں تجھے دکھاؤں گا۔ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، تجھے برکت دوں گا اور تیرا نام سرفراز کروں گا۔ سو وہ برکت کا سبب ہوگا جو تجھے برکت دے، میں انہیں برکت دوں گا۔ جو تجھے بد دعا کرے، ان پر میں بد دعا کروں گا۔ جہاں کے کل قبیلے تجھ میں برکت پائیں گے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔
आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस पालूस रसूल के ख़त से ली गई है। इस तिलावत में मुक़द्दस पालूस बुलाए हुओं को एक ऐसी जमात होने का दर्स देता है जो मोहब्बत, मेहरबानी, मुआफ़ी, बर्दाश्त और नसीहत जैसी अंजीली इक़दार से भरपूर हो। वो ईमानदारों से शुक्रगुजारी, ईमानी तक़वियत और कलाम पाक से लगाव और शऊर का तकाज़ा भी करता है। इस तिलावत को पढ़ने के लिए हमारी रहनुमाई राहुल सिस्टर के नेफ्यू करेंगे। हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त कुलसियों के नाम 3 बाब 12 से 17 आयत तक। बस खुदा के मुक़द्दस और प्यारे बरगज़ीदे होकर दर्दमंदी और मेहरबानी और फिरोतनी और हया और सब्र का लिबास पहनो, और अगर कोई किसी पर दावा रखता हो तो एक दूसरे की बर्दाश्त करे और एक दूसरे को मुआफ़ करे, जैसे खुदावंद ने तुम्हें मुआफ़ किया है वैसे ही तुम भी करो। और उन सब के ऊपर मोहब्बत को बांध लो, क्योंकि वो कमालियत का कमरबंद है। और मसीह की सलामती, जिसके लिए तुम एक बदन होकर बुलाए गए हो, तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और तुम शुक्रगुजार हो। मसीह का कलाम तुम में बहुतात से रहे और तुम एक दूसरे को कमाल दनाई से तालीम दिया और नसीहत किया करो, और मज़ामीर, गीत और रूहानी तराने शुक्रगुजारी के साथ खुदा के लिए अपने दिलों में गाया करो। और कलाम और काम जो कुछ किया करते हो, सब कुछ खुदावंद मसीह के नाम से किया करो, और इसके वसीले से खुदा बाप का शुक्र बचा लाया करो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह की अंजील मुक़द्दस यूहन्ना के मुताबिक। उसके 15वें बाब में से, हकीकी ताक मैं हूँ और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, और हर एक को जो फल लाती है उसे वो छांटता है ताकि ज़्यादा फल लाए। अब तुम इस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया है पाक हो गए हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में कायम रहूँगा। जिस तरह के डाली जब तक वो ताक में लगी ना रहे अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी जब तक मुझ में कायम ना रहो। ताक मैं हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर तुम मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाएगा और सूख जाएगा, और लोग उन्हें बटोरेंगे और आग में झोंक देंगे और वो जल जाएंगे। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में रहें, तो जो कुछ तुम चाहते हो मांगो
وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ میرے باپ کا جلال اسی سے ہے کہ تم بہت پھل لاؤ، یوں ہی میرے شاگرد ٹھہرو گے۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ سب تشریف رکھیں پلیز۔ عہد و پیما کا بلاوا۔ سسٹر کومل حمید جو دختران پالوس جماعت کے کیرزم اور اصول و ضوابط کے تحت اپنی زندگی دائماً خدا اور کلیسیا کے لیے مخصوص کرنا چاہتی ہیں، اپنے آپ کو خدا کے سامنے پیش کریں گی۔ سسٹر سپیریئر سسٹر میگدلین ہیساک امیدوار کو بنام بلائیں گی۔ سسٹر کومل حمید۔ اے خداوند، تو نے مجھے بلایا، میں حاضر ہوں۔ عزیز سسٹر کومل، آپ خدا اور کلیسیا سے کیا چاہتی ہے؟ میری خواہش ہے کہ میں خداوند یسوع مسیح جو راہ، حق اور زندگی ہے، اس کے نقش قدم پر دینداری سے چلوں اور دختران پالوس کی جماعت میں رہتے ہوئے اپنے آپ کو خداوند اور کلیسیا کی خدمت کے لیے مکمل طور پر مخصوص کر سکوں، تاکہ انجیلی گواہی اور بشارت ذرائع ابلاغ کے ذریعے کروں۔ خدا کا شکر ہو۔ تو تالیاں بجاتے ہیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیزو اور خاص سسٹر کومل حمید، سب سے پہلے میں آپ کو بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں، کیونکہ آج آپ نے وہ قدم لیا ہے جو پاکستان کے اندر کافی نوجوان آگے بڑھتے ہیں، لیکن ویسٹ یورپ، آسٹریلیا، امریکہ، نارتھ امریکہ بہت کم نوجوان اپنی زندگی خدا کے کاموں کے لیے، ایک راہب بننے کے لیے وہ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں۔ تو آج آپ کو میں بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے والدین مسٹر حمید اور ان کی پوری فیملی کو بھی بہت بہت مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ سسٹر جی کافی سال فارمیشن کے بعد اب وہ اس جگہ تک پہنچی ہے کہ وہ اب مکمل طور پر ڈاٹرز آف سینٹ پال کی جماعت سے تعلق رکھے گی، اور یقیناً ایک رشتہ ٹوٹنے کا، یعنی اب ان کی ایک نیا خاندان بن جاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی دعائیں، آپ کی محبت ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گی، اور آپ کا کام ابھی سسٹر کو پوری طرح سے سپورٹ کرنا، تاکہ وہ جو وعدے وہ آج لیں گی اس کو پائے تکمیل تک پہنچائیں۔ آئے آج اس اہم رسم کے ناطے سے کچھ سیکھنے کی کوشش کریں۔ ایک ووکیشن ڈائریکٹر ایک پیرش میں گیا تاکہ نوجوانوں کو بلا سکے کاہن بننے کے لیے، اور جب ووکیشن ڈائریکٹر کو دعوت دی گئی اپنی بات کرنے کے لیے، تو اس نے کہا کہ میں یہاں پر نہیں آیا ہوں تاکہ آپ کو بتاؤں، وہ کہنے لگا کہ میں آیا ہوں آپ کو بتانے کے لیے کہ کلیسیا میں فادروں کی ضرورت نہیں ہے۔ جو جماعت تھی وہ حیران ہوئے، کیونکہ ان کو بتایا گیا تھا کہ دیکھو ووکیشن ڈائریکٹر ووکیشن کے ناطے سے آئے۔ دوبارہ اس نے کہا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کلیسیا کو فادروں کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پھر جب خاموشی چھا گئی تو اس نے کہا
कलीसिया को फादरों की ज़रूरत नहीं बल्कि मुकद्दस पाक फादरों की ज़रूरत है। डियर सिस्टर कोमल, इसी बात को अगर हम राहिब की तरफ जाएं, सिस्टर्स की तरफ जाएं, कलीसिया में भी बहुत से सिस्टर्स हैं, लेकिन इस वक्त कलीसिया के अंदर अगर ज़रूरत है वो है पाक मुकद्दस सिस्टर्स के लिए। अगर हम पौलुस रसूल को देखें, ये लफ्ज़ मुकद्दसीन, मुकद्दस, वो ख़ास लोगों के लिए इस्तेमाल नहीं करता था। इसकी पूरी जमायत पौलुस रसूल के लिए वो मुकद्दस थे। और इसी वजह से आज बुलाहट मुकद्दस बनने के लिए सिर्फ फादर सिस्टर्स को नहीं, हर एक मसीही को बुलाया गया। लेकिन हम जिन्होंने ख़ानदान छोड़कर अपनी ज़िंदगी खुदावन के लिए वक्फ की है, हम पे ज़्यादा ज़िम्मेदारी है कि हम पाक मुकद्दस बने। और किस तरह आपने साल के फॉर्मेशन में बहुत सी तालीम हासिल की है, आज जो वादे आप लेंगे उसके बारे में भी आपने बहुत सोचो विचार किए हैं। मैं इनसे हटकर सिर्फ एक उन्वान पर बात करूंगा, हाउ टू बिकम अ होली सिस्टर, किस तरह आप एक पाक मुकद्दस सिस्टर बन सकती हैं। पहले नंबर पर यस्सु के साथ एक करीबी पर्सनल रिश्ता, यस्सु के साथ करीबी रिश्ता। आज के इंजील मुकद्दस में यस्सु कहता है, ताक मैं हूं, तुम डालियां हो, जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल लाता है। ये आयत यस्सु के साथ एक करीबी इनफरादी रिश्ते के बारे में बात करती है कि अगर मैं यस्सु में एक, यस्सु मुझ में एक, तो हम बहुत फल ला सकते हैं। एक दुकान में बोली लग रही थी और वहाँ पर बहुत सी चीज़ें थी, लेकिन उस वक्त एक वायलिन, मौसीकी का इंस्ट्रूमेंट वायलिन बेचा जा रहा था। उस वायलिन में बहुत पुराना था, मिट्टी से भरी हुई थी। उस बोली लगाने वाले ने सफाई भी नहीं की थी और सोच रहा था कि लोग कहाँ से, तो उसने 5000 से बोली शुरू की, लेकिन सामने लोग, उन्होंने कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया। उसने कहा 4000, किसी को इंटरेस्ट नहीं था, शौक नहीं था खरीदने के लिए। 3000, 2000, 1000 तक भी कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं। अचानक जब वो 1000 तक पहुंचा, एक बुजुर्ग शख्स उस वायलिन के पास गया, अपने रुमाल निकाल के उसको झाड़ा, थोड़ी सी ट्यूनिंग की और फिर जब उसने बजाना शुरू किया तो ऐसी मौसीकी पूरे दुकान में छा गई कि सब हैरान, सबका ध्यान उस वायलिन की तरफ। और जो बोली लगाने वाला, उसको समझ आ गई कि भाई इसकी तो कीमत ही बढ़ गई। एकदम उसने कहा, जो खरीदना चाहता है 50,000। एक शख्स ने हाथ खड़ा किया 1 लाख, दूसरे ने 2 लाख, और जब आखिर में बिक गई 10 लाख तक गई। और सारे सोचने लगे, बोली वाला भी सोचने लगा कि ये जो 1000 रुपए में नहीं खरीदा जा रहा था, किस तरह 10 लाख में। और उसका जवाब, द टच ऑफ द मास्टर्स हैंड, उस उस्ताद के छूने से उस वायलिन की कीमत, उस वायलिन की अहमियत बढ़ गई। डियर सिस्टर कोमल, आवर लाइफ इज ऑल अबाउट टचिंग जीसस, क्योंकि जब हम यस्सु को छूते हैं, यस्सु के साथ हमारा रिश्ता है, हम नए इंसान बन जाते हैं, हम अपने आप को नए तौर से देखते हैं।
اور اہمیت کہ ہم یسوع کو چھوئیں. وہ جنہوں نے یسوع کے ساتھ قریبی رشتہ ہے، کچھ نشانات نظر آ جاتے ہیں، اور ان نشانوں سے کوئی کہہ سکتا ہے یہ یسوع کے قریب ہے. پہلے نمبر پر حلیمی، دوسرے نمبر پر رحم، تیسرے نمبر پر معافی، چوتھے نمبر پر خوشی شادمانی، جو کہ میرا اگلا پوائنٹ ہے، شکر گزاری، اور پھر وہ اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے زندگی جیتے ہیں. سسٹر کومل، اگر یسوع کے ساتھ آپ کا قریبی رشتہ ہے تو یہی مختلف نکات آپ کی زندگی میں آپ نے ان کو زیادہ فروغ دینا ہے، کیونکہ یسوع جب آپ ملتے ہیں یہی تبدیلی آپ کی زندگی میں لاتے ہیں. دوسرا پیغام یا دوسری طرح جس سے آپ مقدس ہولی بن جاتے ہیں وہ ہے ٹو لیو یور لائف ود جوائے. اپنی زندگی خوشی شادمانی کے ساتھ جیو. یوحنا کی انجیل اس کے 15ویں باب جو آج کی تلاوت ہے، لیکن اس کی 11ویں آیت میں یسوع یہ کہتا ہے، میں نے یہ باتیں اس لیے تم سے کہی ہے کہ میری خوشی تم میں ہو اور تمہاری خوشی کامل ہو. پوپ فرانسس جب راہب کے بارے میں ذکر کرتا ہے، who is a religious? A religious is always happy. ایک راہب وہ ہے جو ہمیشہ خوش شادمان. یہاں تک کہ پوپ صاحب کہتے ہیں افسوس کہ اب اکثر دفعہ کاہن اور راہب ریلیجس ایسے لگتے ہیں جیسے وہ جنازے سے نکلے ہیں، منہ بگڑیا ہوا. پوپ فرانسس کہتا نہیں، ایک راہب وہ ہے جس کے چہرے میں ہمیشہ خوشی اور شادمانی. 4 بھائی سونا ڈھونڈنے کے لیے وہ نکلے. پرانا وقت تھا، گھوڑوں پہ وہ جا کے پہاڑوں کی طرف سونا ڈھونڈنے کے لیے نکلے، لیکن کچھ نہیں ملا. اور جب ان کا پیسہ ختم ہوا ان کو فیصلہ کیا کہ واپس گھر کی طرف جائیں. جب وہ واپس جا رہے تھے تو رات ان کو ایک جگہ پہ رکنی پڑی جہاں پہ ایک دریا بہہ رہا تھا. تو شام کے وقت جب وہ اپنے برتن دھو رہے تھے تو ایک نے پانی میں ایک تھوڑی سی چمک دیکھ لی، اور جب اس نے ڈھونڈنے کی کوشش کی دیکھا تو وہ سونا تھا. اس نے اپنے بھائیوں کو بلایا اور انہوں نے دریا کی طرف دیکھے تو بہت سا سونا تھا وہاں پہ. انہوں نے میٹنگ کی کہ دیکھو ہم نے سونا دریافت کیا، لیکن ہم کسی کو بتائیں نہ ورنہ یہاں پہ رش لگ جائے گی. نیچے شہر کی طرف ہم جا کر بوری گھوڑے وغیرہ لے کر آئیں گے تاکہ ہم اس کو جمع کر کے پھر ہم امیر بن جائیں گے. لیکن چاروں نے کہا ہم ایک دوسرے کے ساتھ وعدہ کریں گے کسی کو نہیں بتائیں گے. وہ گئے اگلے دن صبح سویرے شہر کی طرف اپنی چیزیں خریدنے کے لیے، اور جب انہوں نے سب کچھ اپنے گھوڑوں پہ لگا دیا اور دریا کی طرف آ رہے تھے، انہوں نے دیکھا سارے شہر کے لوگ اپنے اپنے گھوڑے پر ان کے ساتھ تھے. یہ 4 ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے، کس نے بتایا کس نے بتایا؟ اور شہر کے لوگوں نے کہا تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں، ہم نے تمہارے چہرے سے ہی پتہ چلا کہ تم نے سونا دریافت کیا. میرے عزیزو، اکثر دفعہ ہمارا چہرہ سب کچھ بتا دیتی ہے، اور پوپ فرانسس ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ایک راہب ہمیشہ خوش ہے شادمانی. ہمیں دعوت دی جاتی ہے کہ ہم خوشی کے ساتھ، اگر خدا کی انجیل مقدس ہمارے اندر ہے تو ہمیشہ ہمارے چہرے پر خوشی. کمیونٹی لائف میں رہتے ہوئے آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، بہت سی کم چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم خوش ہوتے ہیں. تکلیفیں ہیں، آپس میں ریلیشن شپ کے مسئلے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود خداوند ہمیں یہ یاد دلاتا ہے
کہ ایک راہب وہ ہے جو ہمیشہ خوش ہے. کیوں؟ کیونکہ خداوند نے کہا کہ میں جب تمہارے ساتھ ہوں تو تمہاری خوشی کامل ہوگی. تو دوسری بات جس پر ہمیں زور دینا ہے کہ ہم ہمیشہ خوش رہیں. اور تیسری بات جو پولس رسول کے ناطے سے بہت اہمیت رکھتی ہے, ٹو بی اے جینوئن مشنری ڈسائپل, ایک حقیقی مشنری شاگردہ آپ نے بننا ہے. آج کی انجیل مقدس میں یسوع کہتا ہے میرے باپ کا جلال اسی سے ہے کہ تم بہت پھل لاؤ, یوں ہی تم میرے شاگرد ٹھہرو گے. پوپ فرانسس کے انتقال پر پوری دنیا میں واقعی میں ہلچل مچ گئی ہے, اور ایسے لوگوں کے چہروں پہ آنسو ہے جو ایمان بھی نہیں رکھتے تھے. کیتھولک چرچ کے ساتھ ان کی لڑائی چل رہی تھی, کیتھولک چرچ کے ساتھ ان کا رشتہ اچھا نہیں تھا, لیکن یہ لوگ پوپ فرانسس کی وفات پر ماتم کر رہے ہیں. اور کیوں؟ سوال یہ ہے کہ کیوں؟ کیونکہ پوپ فرانسس ایک نئے قسم کے مشنری تھے, نئے قسم کے ایوانجلائزر ہیں. گواہی دینے کا الگ ہی طریقہ تھا. اس نے کسی کو مجبوری نہیں کی, کسی کو کلام اور ڈاکٹرن کی باتیں زیادہ نہیں کیا. اس کی ساری زندگی اس بات کی مشنری گواہی. بہت سے لوگ پوپ فرانسس کو کن الفاظوں سے یاد کر رہے ہیں؟ He was a very kind man. He was very compassionate. He had love for the poor. یہ ہے نئے دور کے مشنری جو کلام کی باتیں کم کرتے ہیں, اپنی زندگی سے کلام کی گواہی دیتے ہیں. سسٹر کومل, پولس رسول کی طرح آپ بھی مشنری بننے کے لیے بلائی گئی ہے, پر یاد رکھو آج کل مشنری بننے کا طریقہ کچھ اور ہی ہے. باتیں نہیں, اپنی زندگی سے. آج جب آپ اپنی دائمی عہد بندی لینے کو ہے, پوری جماعت اور میری دعا یہی ہے کہ آپ انہی 3 باتوں کو ہمیشہ سامنے رکھیں. یسوع کے ساتھ ایک قریبی رشتہ, ہمیشہ اپنی زندگی خوشی کے ساتھ جئیں, اور ایک حقیقی مشنری یسوع کی شاگردہ بننے کی کوشش کرے. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے. اب وقت ہے امیدوار سسٹر کی مرضی جاننے کا, جو چند سوالات کے جواب میں اپنی آزاد مرضی سے کلیسیا کے سامنے اپنی رضامندی کا اظہار کریں گی. عزیز سسٹر کومل حمید, آپ اپنے بپتسمے میں روح القدس کے فضل سے گناہ کی نسبت مر چکی ہیں اور نئی زندگی کے ذریعے خدا کی خدمت کے لیے مخصوص ہوئیں. کیا اب آپ ارادہ رکھتی ہیں کہ خلوص دل سے خداوند یسوع مسیح جو کہ راہ, حق اور زندگی ہے, اس کی کامل طور پر پیروی کریں گے؟ جی ہاں. کیا آپ خدا کی مدد اور فضل سے تمام زندگی کامل طور پر انجیلی نیکیوں یعنی پاک دامنی, غریبی اور فرما برداری میں رہنے کا وعدہ کرتی ہیں؟ جی ہاں. کیا آپ وعدہ کرتی ہیں کہ ساری زندگی خدا اور ہمسائے کے پیار میں رہتے ہوئے کاملیت تک پہنچنے کی کوشش کریں گے, اور آپ دختران پولوس کی جماعت میں رہتے ہوئے اس جماعت کے آئین و قوانین کی پابندی رہیں گے؟ جی ہاں. کیا آپ وہ وعدے
کیا آپ یہ وعدہ کرتی ہیں کہ روح القدس کی مدد سے تا حیات اس جماعت کا خاص مشن یعنی سماجی ذرائع ابلاغ کے ذریعے خدا اور کلیسیا کی خدمت کرتی رہیں گی؟ جی ہاں۔ مہربان خدا، جس نے یہ نیک کام آپ میں شروع کیا ہے وہی اسے یوم آخرت تک آپ میں پورا اور کامل کر دے، آمین۔ ہم دعا کریں۔ اے خداوند، اپنے مقدسین کی سفارشوں اور کلیسیا کی دعاؤں کے ذریعے سسٹر کومل حمید کے دل کو دائمی وعدوں کے لیے تیار کر تاکہ وہ تیرے روح القدس کی معموری سے پاک اور بے عیب ٹھہرے۔ یہ دونوں مقدس پولس رسول کی نقش قدم پر چل کر تمام زندگی اپنے دائمی وعدوں میں ثابت قدم رہیں اور دختران پولس عالمگیر جماعت کے ساتھ سماجی ذرائع ابلاغ کو فروغ دیں۔ یسوع مسیح تیرے بیٹے ہمارے خداوند کے وسیلے سے۔ زمین پر اوندے منہ یا منہ کے بل لیٹنا حلیمی اور فروتنی کی علامت ہے، جو اس بات کی شہادت بھی ہے کہ امیدوار کلی طور پر اپنے آپ کو ظاہری اور باطنی طور پر خدا کے سپرد کر دیتا یا کر دیتی ہے۔ اب ساری جماعت دوزانو ہو کر لطانیہ گائے گی۔ آئیں سب مل کر تمام مقدسین کی سفارش چاہیں اور اپنی بہن سسٹر کومل حمید کے لیے خدا سے فضل اور پاک روح کی معموری طلب کریں تاکہ ہماری یہ بہن تا حیات اپنے وعدوں میں وفادار رہے اور ثابت قدمی سے مسیحی زندگی میں گامزن رہے۔
सब तशरीफ़ रखें। दायमी अहदबंदी कामिल तौर पर खुदा के साथ जुड़े रहने का, साथ निभाने का और वफ़ादारी का अहद है, और यही अहद खुदा भी अपने चुने हुए लोगों के साथ करता और कहता है कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। आज हमारी बहन सिस्टर कोमल हमीद भी इस अहद में बनकर अपने आप को कुली तौर पर कलीसिया और अपनी जमायत दुख्तरान पालूस के लिए वक्फ करना चाहती है। इस अहद व पैमा की रस्म में हमारी बहन हमारी डेलीगेट सुपीरियर सिस्टर मैगदलीन हिसाक के हाथों अपने दायमी अहद का इकरार करेंगी। मेहरबान खुदा की मोहब्बत के बुलावे के जवाब में, जिसने मुझे अपने बेटे यसू इलाही उस्ताद, राह, हक और ज़िंदगी की करीब से पैरवी करने के लिए दुख्तरान पालूस की जमायत में बुलाया है, मैं सिस्टर कोमल हमीद अपनी आज़ाद मर्ज़ी और खुशी से कुली तौर पर अपने आप को खुदा बाप के हजूर पेश करती हूँ, ताकि रूल कुदस की क़ुव्वत और फ़ज़ल मुझे यसू में हमेशा के लिए मखसूस करे। मैं अपने आप को मुकम्मल तौर पर वक्फ करते हुए ये वादा करती हूँ कि मैं दुख्तरान पालूस की जमायत में शराकत और रफ़ाकत से रहूँगी और अपने मुरब्बी की रोया और खूबियों की वफ़ादार रहते हुए ताज़िंदगी कलीसिया में अंजील की मुनादी समाजी ज़राए अबलाग के ज़रिए करती रहूँगी। मुकद्दसा मरियम, रसूलों की मलका और मुकद्दस पालूस की सिफारिशों पर भरोसा रखते हुए मैं अपनी सुपीरियर सिस्टर मैगदलीन इज़हाक की मौजूदगी में और आप सब के सामने पाकदामनी, गरीबी और ताबेदारी का दायमी अहद करती हूँ, और मैं वादा करती हूँ कि मैं दुख्तरान पालूस के आइन और कवानीन की कामिल तौर पर पाबंद रहूँगी। मेहरबान खुदा का फ़ज़ल मुझे अपनी दायमी वादों में हमेशा वफ़ादार रहने की तौफ़ीक अता करे। आमीन। ये अभी तकदीस की दुआ होगी। Will she be kneeling down in front? सिस्टर कोमल हमीद, अब से लेकर आप कुली तौर पर दुख्तरान पालूस की आलमगीर जमायत में हर काम और हर चीज़ में शामिल और बराबर की शरीक हैं। तकदीस की दुआ। ए आसमानी बाप, हमारी बुलाहट और जज्बा खिदमत तेरी ही बख्शिश है। अपनी बुलाहट में साबित कदम रहने के लिए हमें हमेशा तेरी रहनुमाई और फजल की ज़रूरत है। बस ये वाजिब और दुरुस्त है कि हम तेरी हम्द व सताइश करें। तूने अपनी ला इंतहा मोहब्बत अपने कलमे और रूल कुदस के ज़रिए एक इंसानी ख़ानदान की तख्लीक और अपने साथ शराकत की अज़मत बख्शे। तूने अपने इलाही प्यारे इंसानी ख़ानदान को एक दुल्हन बनाया
جس میں تیری پاک ذات کا عکس نظر آتا ہے، اور تو نے انسانی خاندان کو اپنی زندگی کا فضل بخشا ہے۔ جب تیری دلہن یعنی انسانی خاندان کو شیطان نے ورگلایا، یا تو انسان نے تیرے عہد کو توڑا، لیکن پھر بھی تو نے اپنے ابدی پیار اور معافی کے ناطے سے انسان کو نہ چھوڑا۔ تو نے اپنی کمال مہربانی سے انبیاء کے ذریعے اپنے لوگوں کے ساتھ عہد کی تجدید کی، اور اس وقت سے لے کر اب تک ان لوگوں میں سے نیک، پاکیزہ اور جرت مند خواتین کو بلاتا رہا ہے، تاکہ وہ امن و انصاف، خلوص سے محبت، ایثار قربانی اور مضبوط ایمان کا مجسمہ ٹھہرے، اور پھر وقت پورا ہونے پر تو نے یسی کے تنے سے ایک نیک، بلند مرتبہ اور پاکیزہ کنواری کو چن لیا، اس پر روح القدس کا سایہ ڈالا اور اسے دنیا کی نجات دہندہ کے بے داغ ماں بنایا۔ اے باپ، تو نے اپنی لا انتہا محبت اور بہت سی خواتین کو راہبانہ زندگی کی بلاہٹ کا فضل بخشا ہے، تاکہ وہ اپنی تقدیس شدہ زندگی اور دائمی وعدوں کی پاکیزگی سے الہی محبت اور عظمت کے زندہ گواہ ٹھہرے۔ اے خدا، ہم عاجزی سے دعا کرتے ہیں کہ تو اس بیٹی کے دل کو روح القدس کی آگ سے بھر دے۔ آج تو اپنی بندی سسٹر کومل حمید پر روح القدس کا فضل انڈیل، تاکہ وہ اپنی دائمی وعدوں کے ذریعے زندگی اپنی بلاہٹ میں سرگرم اور ثابت قدم رہے، اور تمام لوگوں کے لیے حقیقی تسلی اور زندہ امید کی نقیب ٹھہرے۔ ہم یہ دعا مانگتے ہیں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے۔ اس وفاداری کے ساتھ یہ انجیل دائمی عہد بندی کی رسم پوری ہوتی ہے۔ انجیل کی گواہی کی خدمت اور سماجی ذرائع ابلاغ کو استعمال کرنے کا ذمہ کلیسیا آپ کے سپرد کرتی ہے۔ بس تم جاؤ اور ساری دنیا میں انجیل کی منادی کرو۔ آمین۔ ہم ایک بار پھر بھرپور تالیوں کے ساتھ سسٹر کو کہیں گے۔ سسٹر کومل حمید کے ساتھ خوشی کا اظہار کرنے اور جماعت میں ہمیشہ کے لیے خوش آمدید کہنے کے لیے تمام دختران پالوس سسٹرز ان سے گلے ملیں گی، جو کہ اپنائیت اور قبولیت کا نشان ہے، اور اس دوران کوائر قبولیت کا گیت گائے گی۔
अभी नजराने का वक्त है और क्वायर नजराने का गीत गाएगी और इस दौरान खुसूसी नजराने पेश किए जाएंगे।
अज़ीज़ो दुआ करे कि हमारी ये कुर्बानी खुदा का आदर मतलब बाप के हुज़ूर में मकबूल हो। खुदावंद इस कुर्बानी को आपके हाथ से अपने नाम की बड़ाई के लिए हमारी बल्कि अपनी सारी कलीसिया के फ़ायदे के लिए मंजूर फरमाए। ऐ खुदावंद खुदा, अपनी इस बंदी कोमल की दायमी वादों के इस पुरमसरत मौके पर हम ये नजराने तेरे हुज़ूर में लाते हैं। तू मेहरबान होकर इन्हें कबूल फरमा और बरकत दे, ताकि खुदा के पुर असर फजल से हम अपनी बुलाहट में साबित कदम ठहरें। हम ये दुआ मांगते हैं मसीह खुदावंद के वसीले से, आमीन। खुदावंद आपके साथ हो। हम खुदा की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाक़ वाजिब और निहायत मुनासिब है कुदूस पाप के हम हर वक्त, लेकिन खास कर आज के दिन तेरी सिताइश करे जब मसीह हमारा फसा कुर्बान हुआ। ये वो हकीकी बर्रा है जिसने दुनिया के गुनाहों को उठा लिया। उसने अपनी उम्मत से हमारी मौत को तबाह कर दिया और अपनी जी उठने से हमारे लिए ज़िंदगी बहाल कर दी। इसलिए हम पाशका की खुशियों से मामूर होकर दुनिया भर में हर जगह ईद मनाते हैं और फरिश्तों के लश्कर मुक़द्दसों की जमायत समेत ये कहते हुए लगातार तेरी हम्द व सनाह करते हैं। मेहरबान बाप, तू वाकई कुदूस है, तू पाक है और हर पाक चीज़ तुझी से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि नजराने पाक और मुतबरक हो और हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बदन और खून बने। उसने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपनी आखिरी खाने के मौके पर रोटी ली। उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और यह कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसने खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया। उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो, नए अब्दी ऐत में ये मेरे खून का प्याला है।
جو تمہارے بلکہ بہت سے لوگوں کی گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا۔ میری یاد میں یہی کیا کرو۔ ایمان کا بید۔ بس باپ، ہم تیرے بیٹے کے مرنے اور چیوٹنے کو یاد کرتے ہیں، ہم زندگی کی روٹی نجات کا پیالہ تیرے آگے پیش کرتے ہیں، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں لائق سمجھا کہ تیرے سامنے حاضر ہو کر تیری عبادت کرے۔ ہم آج سے کے ساتھ سے التجا کرتے ہیں، بخش دے کہ مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپس میں ایک بنے۔ اے خدا، اپنی کلیسیا کو یاد کر، ہمارے بشپ صاحبان خاص بشپ بینی ماریو ٹریورس اور اپنے سب خادموں کو یاد کر، تیری کلیسیا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اسے کامل محبت عطا فرما۔ ہمارے ان بھائیوں اور بہنوں پر بھی نظر کر جو جی اٹھنے کی امید رکھتے ہوئے سو گئے ہیں، نیز تمام مرحوموں کو یاد کر اور ان کو اپنی روشنی میں قبول فرما۔ ہم تجھ سے منت کرتے ہیں، ہم سب پر رحم کر، تاکہ ہم خدا کی مبارک ماں کمواری مریم، حضرت یوسف ان کے نہایت پاک شوہر، مبارک رسولوں اور ان سب مقدسوں کے ساتھ جو اس جہان میں تیری مرضی پوری کرتے رہے، ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہوں اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلے سے تیری حمد و ثنا کر سکیں۔ Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever.
آئے ہم سب کھڑے ہو کر اپنے نجات دینے والے سے ہدایت پا کر پورے بھروسے کے ساتھ اسی طریقے سے دعا کریں جس طرح خداوند نے ہمیں سکھایا ہے۔ اے خدا ہم تجھ سے منت کرتے ہیں ہمیں سب بدیوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنے مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں۔ اے خداوند یسوع مسیح، تو نے اپنے رسولوں سے کہا کہ میں تمہارے پاس سلامتی چھوڑے جاتا ہوں، میں اپنی سلامتی تمہیں دیتا ہوں، ہمارے گناہوں پر نہیں بلکہ اپنی کلیسیا کے ایمان پر نظر کر اور اسے وہ سلامتی اور اتحاد بخش جو تیری مرضی کے مطابق ہے۔ خداوند کی سلامتی ہر وقت آپ کے ساتھ ہو۔ ہم ایک دوسرے کو سلامتی چاہیں۔ پیس بی وتھ یو، پیس بی وتھ یو آل۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے پاک بدن اور خون کا ملا جانا پاک شراک لینے والوں کو ہمیشہ کی زندگی دلائے۔
اے خدا کے برے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ اے خدا کے برے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ اے خدا کے برے تو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، ہمیں سلامتی عنایت۔ خدا یسوع مسیح زندہ خدا کے بیٹے، تو نے اپنے باپ کی مرضی کے مطابق صلیب پر جان دے کر روح القدس کی مدد سے دنیا کو زندگی بخشی۔ مجھے اپنے پاک بدن خون کے ذریعے ہر گناہ ہر بدی سے بچا، مجھے ہمیشہ اپنی مرضی پر چلا، مجھے اپنے پاس سے کبھی جدا نہ ہونے دے۔ یہ ہے خدا کا برہ جو جہاں کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے۔ مبارک ہے ہم جو اس برے کی ضیافت میں بلائے گئے۔ اے خدا بند میں اس لائق نہیں کی پہلے سب کہہ دے تمہیں روش اور پا پائے گی۔ مسیح کا بدن و خون مجھے ہمیشہ کی زندگی کے لیے محفوظ رکھیں۔
दुआ के लिए हम अपने सरों को झुकाएं। ऐ मेहरबान बाप, हम इस निजात बख्श कुर्बानी के लिए तेरे बेहद शुक्रगुजार हैं। ये मुक़द्दस कुर्बानी कुल बनीनो इंसान और हम मसीहों के साथ तेरी वफ़ादारी का एक ज़िंदा और अबदी सबूत है। बख्श दे कि सिस्टर कोमल हमीद की दायमी वादों की ये पाक इबादत हम सबको जज्बा खिदमत से भर दे। इसी तरह हम तेरे अबदी प्यार का ज़िंदा सबूत ठहरें, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। बरकत के लिए हम सब खड़े हों। आपका जवाब आमीन में। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी। अपने सरों को झुकाएं, खुदा के हुज़ूर दुआ करें। खुदा नेकतर गैबों का बानी अपने फजल से आपकी हमेशा हिफाजत करे, ताकि आप अपने वादों पर वफादारी से कायम रह सके। खुदा आपको सब कौमों के लिए इलाही मोहब्बत के गवाह और निशान ठहराए, और वो बंधन जिसके लिए मसीह ने आपको बुलाया है उसमें हमेशा कायम रखे। और कादर मुतलक खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस की बरकत आप सब पर नाज़िल और हमेशा तक कायम रहे। इबादत हो चुकी, हम सलामती से सब बैठ जाएं। खुदा का शुक्र हो। बैठ जाएं। सिस्टर ने शुक्रिया के अल्फाज के पुरफजल है ये पल, रूह मेरी गाए नगमाए हमदो शुक्र। अभी मैं सिस्टर कोमल हमीद को इज़हार तशक्कर के लिए दावत देती हूँ कि वो अपनी खुशी और शुक्रगुजारी के जज्बात को अपने अल्फाज में बयान करे। आज के इस मुबारक और बाबरकत मौका पर मैं खुदा की पाकज़ात का दिल की तह गहराइयों से शुक्र अदा करती हूँ, ज़िंदगी के तोहफ़े और तमाम तर नेमतों के लिए जो उसने मेरी ज़िंदगी में अता की हैं। खुदा का ख़ास शुक्र अदा करती हूँ अपने वालिदैन की ज़िंदगी और मसीही ईमान के लिए जो उन्होंने मुझ में मुंतकिल किया। इस मौका पर मैं ख़ास तौर पर अपने वालिदैन की भी शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे जन्म दिया और मेरी तरबियत मसीही ईमान और इंजीली इक़दार के मुताबिक की। मेरे अबू ने बुलाहट जैसे अनमोल तोहफ़े को समझने में और मेरी अम्मी ने इसमें मुझे साबित कदम रहने में मेरी रहनुमाई की। दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करती हूँ अपनी तमाम फॉर्मेटर सिस्टर्स का जिन्होंने तरबियत के मुख्तलिफ़ मराहल में हमेशा मेरी रहनुमाई की। ख़ास तौर पर सिस्टर सवेरिया और सिस्टर मेलबा ग्रेस का शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने गुज़श्ता साल रोम में दायमी अहदबंदी की तैयारी, जुमायत के आइन और ज़वाबत, पोलाइन ज़िंदगी और मिशन का गहराई से मुतालिया करने में मेरी मदद की। मैं शुक्रिया भी अदा करती हूँ अपने तमाम तर स्पिरिचुअल डायरेक्टर्स, ख़ास तौर पर फ़ादर डेरिक OMI, फ़ादर जयराज SJ और ख़ास शुक्रिया अदा करती हूँ फ़ादर ग्वीडो गोंदोल्फो SSP का जिन्होंने मसीही ज़िंदगी को समझने और इसमें काम रहने में मेरी हौसला अफजाई की। मैं मशकूर हूँ अपनी जमायत की सुपीरियर जनरल सिस्टर आना केयासा और उनकी तमाम काउंसलर्स और डेलीगेशन ऑफ पाकिस्तान की तमाम सिस्टर्स का जिन्होंने अपनी दुआओं और शफ़क़त भरे रवैये से हमेशा आगे बढ़ने में मेरी हौसला अफजाई की और आज की इस ख़ास तकरीब का हिस्सा बनने के लिए तशरीफ़ लाई। मैं नहायत मशकूर हूँ हिज़ एक्सीलेंसी बिशप बेनी मारियो ट्रावस, अपोस्टोलिक एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ लाहौर डायसिस का जिन्होंने आज के पुरमसरत मौका पर ये अक़दस कुर्बानी गुजरानी और अपनी खूबसूरत ख्यालात का इज़हार हमारे साथ किया। मैं शुक्रगुज़ार हूँ रेवरेंड फादर रफ़ान फ़याज़, रेक्टर ऑफ सेक्रेड हार्ट कैथेड्रल लाहौर का जिन्होंने चर्च के तमाम इंतज़ामात में हमारे साथ ताउन किया
اور ख़ास शुक्रिया अदा करती हूँ फ़ादर आसिफ सरदार का, जो वीजी ऑफ सेक्रेड हार्ट कैथेड्रल हैं, जो कि आज की पाक मास में हमारे साथ शामिल हुए। और ख़ास शुक्रिया अदा करती हूँ डोमिनिकन सिस्टर्स का, जिन्होंने पाक अलतार की सजावट लतुरई माहौल के मुताबिक की। मैं नहायत मशकूर हूँ अपनी क्वायर की, ख़ास तौर पर सिस्टर रुबैका और उनके साथ मौजूद सिस्टर्स, सिस्टर रुबैका, सिस्टर मैगदलीन और सिस्टर टॉमसीना और कैपुचिन ब्रदर्स की, जिन्होंने अपनी पुरजोश आवाज़ों से इस अक़दस कुर्बानी को रूह साज बनाया। मैं शुक्रगुज़ार हूँ लाहौर कम्युनिटी की तमाम सिस्टर्स और फॉर्मेशन हाउस की, जिन्होंने आज के दिन को मुबारक और ख़ूबसूरत बनाने में अनथक मेहनत की। मैं आई हुई तमाम सिस्टर्स सहबात, फैमिली मेम्बर्स, पोलाइन कोऑपरेटर्स, बेनिफैक्टर्स, पोलाइन कोलैबोरेटर्स, तमाम अजीज़ व कारब दोस्तों जो ऑनलाइन और इन पर्सन इस अक़दस कुर्बानी में शामिल हुए हैं, शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं कैथलिक टीवी की पूरी टीम का भी शुक्रगुज़ार हूँ, जिन्होंने